بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی نبی الکریم. تو لوگ گھبرائیں ہیں, کووڈ سے گھبرائیں. ارے وبائیں تو انسانی زندگی کے ساتھ جب سے انسان کی تخلیق ہوئی ہے اس وقت سے لے کے آج تک, بلکہ لاسٹ 10,000 سال کو اگر آپ پڑھیں تو وبائیں تو ہمیشہ انسان کے ساتھ رہی. کیا ان وباؤں سے گھبرانا چاہیے؟ کیا ان وباؤں کو ہمارا عزم توڑ دینا چاہیے؟ کیا کووڈ کی وجہ سے بہت سے لوگ جو مایوس ہو چکے ہیں, کیا ہمیں مایوس ہونا چاہیے؟ بالکل بھی نہیں. دیکھو میں نے تو اپنی زندگی میں پیرالائزڈ ہو گیا ہوں, اور زندگی بھی کسی حد تک کووڈ کی وجہ سے پیرالائزڈ ہوئی, لیکن میں نے زندگی کو نئے طریقے سے جینا سیکھا, نئے انداز میں سوچنا سیکھا, اور لامحدود قسم کی اپرچونٹیز کو دیکھا میں نے اس طرح ہوتے ہوئے. تو یہ جو وبا ہے نا, یہ جو کووڈ ہے نا, اس سے گھبراؤ نہیں, صرف اپنی سوچ کو تبدیل کرو. مواقع ہی مواقع ہیں, آگے بڑھو آج کے لیے ایک نئی سوچ کے ساتھ.